बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों, आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं इसका उन्वान है जाबिर बिन हयान। बच्चों ये हमने कल पढ़ा है। बच्चों आप अपनी किताब निकालो सफ़र नंबर 49 और अपनी किताब की तरफ ध्यान दो। आज हमें यहाँ से पढ़ाना है। जाबिर से पहले दुनिया इल्मी कीमिया केमिस्ट्री में तजुर्बात की अहमियत से नावाकिफ थी। उसने कीमियाई तजुर्बात किए। इन तजुर्बात के उसूल और कायदे मतलब के ये उसूल वक़ा अदाब भी इस्तेमाल होते हैं। दबा जाबिर बिन हयान गढ़ने थे पहले दुनिया गढ़ने से दुनिया मज क्या कोरे में इनका मजकूर में कीमिया केमिस्ट्री मजा से करिए तजुर्बात पाने अहमियत वाकफ एमिल किमी उसने कीमियाई तजुर्बात किए। एमिल कीमियाई तजुर्बात पन कर उसूल तजुर्बात के उसूल और कायदे मरतब किए। एम हसे कर पन तजुर्बात पन उसूल कायदन मजीम आज ते कराएं अमे इस्तेमाल नए पेचे इस्तेमाल करा। ये जाबिर था या से जाबरी जिसने सबसे पहले हमें बताए कि ठोस चीज़ों को बखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता है। दबा जाबिर बिन हयान सबसे पहले हमें बताए मैं हसा गुड़ने थे वन कि ठोस चीज़ आसन तब उन्हें बखारात कित गसन तब्दील। उसने ठोस चीज़ों से हल्की लतीफ़ चीज़ें हासिल कर के उन्हें दवाओं में मिलाए। दबा इम हसा इम ठोस चीज़ों बने कित बने कशिर पे हल्क इम आसन तम चीज़ हसे कर इस्तेमाल तम दवा मिलो इम पानवे रलवन तो कर इस्तेमाल बनाए एम हल्क आसन। इसी तरह उसने दवाओं को महफूज रखने का तरीका भी ईजाद किया। दपा यम सदनी इस्तेमाल यम सदन हसे ये दवा महफूज रूद इम तरीक इम सुन ईजाद को यह से कोर ईजाद इम सदी महफूज रूद। ये वही तरीका है जिस हम आजकल सब्लिमेशन के नाम से जानते हैं। दपा यम तरीक इम आजम कर के जिस हम आज का यह आज बना चे सबली मेशन। जाबिर यही नहीं रुका दमा जाबिर को ने यही की बल्कि उसने ऑक्सीडेशन का तरीका भी ईजाद किया। बेहसे बनो इम ऑक्सीडेशन लोहे पर तजुर्बा किए और हमें बताए कि लोहे को किस तरह साफ करने करके फौलाद में तब्दील किया जाता जा सकता है। दबा इम हसे बनो ब्या तरीक लोहें उस शस्तर इम तजुर्बा कित कौर इम बताए कि इम हसे कौर से साफ फौलाद बनो इम तब्दील कुरन कि उस जाबिर ने हमें दिखाया कि लोहें को कैसे जंग से बचा जा सकता है। जाबिर इम कित इम हो पन तरीक कि लोहे कित बचा स खाई लगन निश उसने चमड़ा निकलने का तरीका दरियाफत करके करने के साथ साथ बालों का काला करने का नुस्खा भी तैयार किया। तो इम हासिल कर वो चमड़े इम निकलने उसे तरीक दरियाफत कौर इम बनो दबा इम हासिल कर तम अत रंग कि ब्या हसे उस कौर इम ईजाद कि मस कित रोज क्रोन कौर इम अमुक नुस्ख तैयार अरग कशीद करने का आला भी जहन कीमिया घर की ईजाद है। दबा इम हसे कौर अमुक जहन तरीक ईजाद कौर इम कीमिया ये वही आला है ये सोई आला जिस हम रिटारनेट के नाम से जानते हैं उस रिटारनेट नाम जान आ। जाबिर ही मदनी तहजाब ईजाद किया। जाबिर ने हसे बनो ब्या मदनी तहजाब उस ईजाद कौर तहजाब एक नहायत ही कार आमद कीमिया है। यह से कार आमद कीमिया कलमी शोर का तहजाब अत हसे कलमी शोर अ तहजाबस नेट्रिक एसिड यथ ईजाद करने का सहारा भी उसके सर है। उस नेट्रिक एसिड तौर ईजाद की सहारा भी उसके सर हैं। नेट्रिक एसिड बनाते वक्त उसका काफ़ी बर्तन ज़ाय हुए। दबा ये नेट्रिक एसिड बनो अम सद हसे गई वह बर्तन अमिस ज़ाय बर्तन यमन बानन इस वनान अत मे गई वह बान अमिस ज़ाय वो जिस बर्तन में भी ये
تیزاب رکھتا تو اس میں سوراخ ہو جاتا ہے دپان یتھی بانس من تھاوان اس تتھی بانس اس گسان سوراخ سوراخ گو زد گسن تتھ سے اس گسان زد جابر نے اس بات کی پروانہ کی ہلکی بلکی قسم قسم کے برتنوں میں اس تیزاب کا جمع کرنے کی کوشش کی دپان جابر بن حیان کر کم تو ام کر وری قسم قسم ہسے کر ام کم ان بان برتن ہسے ان ام کے تھے تھان تھے تھانس مز کر ام کوشش تو اس تھاوان امن من یہ جمع این کرن کوشش کریں واریہ امن بان تھین ات مز اس تھاوان یہ اس کوشش میں اس کی تمام برتن بھی سوراخ ہو جائے تو یہ لے مختلف بان این واریہ بان اس اس تھاوان یوز وا یت من گوس روزنی تھی کہ بلکہ سنن بان اس گسا سوراخ یت مز تیزا بران اس تھی مز اس گسا ات زد اس کے پاس چاندی کی کٹوری تھی دبا امس ہسا اس پت بیا اخ چاندی ہوند اخ کٹوری چاندی ہوند اخ بان اس نے تیزا کو اس کٹوری میں جمع کرنا چاہا تو اس میں سوراخ اس میں بھی سوراخ ہو گیا دپان ابلی چاندی ہندس کٹورس من تھو یہ تیزاب کہ ات مز تو ات زد ات بانس گو سوراخ اب اس کے پاس ہونے کا ایک برتن بچا تھا دپان امس ہسا اس اخ بان اخ بچامت سن سن اس کیا اس گوبر سن سن بان اخ اس نے اس بھی آزمایا تم ام آزمو یہ سونے کے اس برتن پر تیزاب کا کوئی اثر نہ ہوا دپان اخ سن سنس بانس من یل یہ تھو تو ات گو نا تیزاب سے کہ اثر کہ یہ بچاؤ اس کے پاس شیشے کا بھی ایک برتن تھا بیا ہسا اس امس ام پت اخ شیشو کا اخ بان اس پر بھی اس نے یہ تجربہ کیا ام کور اخ بانس تھی یہی تجربہ اس یہ بھی اس تیزاب کا اثر سے محفوظ رہا دبا یہ ام سے تیسا رو دیا بان تھی محفوظ اخ رو دی سن سن یہ بان محفوظ بھی ہسا رو دیا شیشو چنانچہ اپنی تجربت کا ذکر کرتے ہوئے جابر لکھتا تھا دپا ام ہسا کر کم جابر بن حیان سوز ام ہسا لکھ یہ پنہ تجربات مز کور امی ذکر لیکن کلمی شور کا شورے کا تیزاب اتنا تیز تھا کہ کوئی برتن بچ نہ سکا دپا ام لکھ یہ پنس ات لکھن تجربات مز اس ہسا یہ کلمی شور اس یہ ہسا تیز کہ ام سی ہسا بچانے میں کہیں بان صرف دو چیزیں ایسی ملائیں صرف ہسا زو چیز ملائے اس جن پر اس تیزاب کا اثر نہ ہوا دپا ام سی میں دون چیزن اثر گو نا کہ ایک سونے کا برتن اور شیشے کا برتن اخ ہسا اس میں سن سن اخ برتن بھی اس میں شیشے ام زی ہسا بچائے میں باقی ہسا بچانے میں کہیں بان مگر یہ ہوٹ نہ پات کہیں گبرو اس عظیم سائنسدان نے کئی قسم کی تیزاب ایجاد کیے دپا ام ہسا ام سائنسدان اس جابر اس ام ہسا بنائے یہ ہسا اس گۄڈنیک سائنسدان یتھ کیمسٹری من ام ہسا بنائے واریاہ قسمک تیزاب ام کر واریاہ ایجاد اس نے سونا پگھلنے والا تیزاب بھی ایجاد کیا ام ہسا کر بیاکھ اکھ ایجاد اس سن پگھلانچ کوشش کر ام ام بنو ات تہ تیزاب بھی ایجاد کیا ام تہ ات مز تہ ہسا بنو ام کتھ کن اس دور واچ اس بناوان یا ہاچ بناوان یا کر اتھے کن ہسا کور ام ات مز تہ ایجاد مختلف قسم کی تیزاب تیار کرتے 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 اس کی آنکھیں خراب ہو گئے دپان یل مختلف قسم تیزاب تیار کر کہ ام سن اش تہ گئے ام سی خراب طرح طرح کی تیزاب بناتے بناتے اس کی انگلیاں تک جل گئے دپان یل طرح طرح ام ہسا تیزاب بنائے ام سی ہسا گئے امس اونجی تہ دزے امس اش تہ گئے امس خراب گورو تو اونجی تہ دزس اون اس تہ اس نے تحقیق کا کام نہیں چھوڑا دپا ام پھٹ نہ توتہ پتھ کہ یہ کام کر ام گبرو برابر جابر بن حیان دنیا کا پہلا سائنسدان تھا دپا جابر بن حیان ہسا اس دنیا من گوڈنیک سائنسدان جس نے علمی کیمیا ام علمی کیمیا کیمسٹری میں تجربات کو اہمیت دی ام کیمسٹری مز گوڈنیک تجربات اہمیت کر اس نے تمام زندگی تجربات میں صرف کی دپا ام ہسا کر ساری زندگی پنی صرف کت مز ات تجربات مز علمی کیمیا کو جابر نے بہت کچھ دیا دپا ات علمی کیمیا مز ہسا بنو ام جابرن بہت کچھ دیا ام ہسا دت واریاہ کوفہ کہ اس عظیم سائنسدان کو علمی کیمیا دپا یہ کوفہ مز ات شہرس مز ہسا اس یہ گوڈنیک عظیم اخ سائنسدان ام علمی کیمیا کیمسٹری کا بابا آدم تھا یہ ہسا اس کیمسٹری ہن بابا آدم امس ون فادر آف کیمسٹری تسلیم کیا جاتا ہے یہ ہسا گوڈنیک سائنسدان جابر بن حیان تو کیمسٹری مز ہسا ام کورمت
تہٕ ییٚلہِ یہِ پنٛنہِ کوٗپ منٛز نٮ۪بر درٛاو شےٚ أمِس شہرَس منٛز گۄڈنیُکُے شہرَس منٛز یہِ ساینَسدان ییٚمِس ناو آو بابا آدم یَتھ اِنٛگلِش پٲٹھۍ چھِ أسۍ وَنان فادَر آف کیمِسٹرٛی تسلیٖم کیٛاہ جاتا ہے گوٚبرو یہِ لیسَن گٔے اَسہِ آز اینٛڈ اِنشاء اللہ اینٛڈ گٔے نہٕ کینٛہہ مطلب پَرنَس منٛز گٔے امہِ پَتہٕ لیکھو أسۍ تِم الفاظ مانٕنۍ تہٕ بِہِو وٕنۍکٮ۪نَس رۄبَس سوال اللہ حافِظ.